بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرين ان اعمال کا ذکر چل رہا تھا جو قیامت کے دن بندوں کے لیے نور کا سبب بنیں گے وہ اعمال جن کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی بندوں کو قیامت میں نور عطا فرمائے گا اور اسی نور کی روشنی میں چل کر کے وہ پرصراط کو پار کریں گے ان میں سے بعض اعمال کا ذکر ہوا تھا آج کی مجلس میں بعض دیگر اعمال کا ذکر ہوتا ہے یہ سمجھتے ہوئے یہ توجہ دیتے ہوئے کہ ہم اور آپ خصوصی طور پر ان اعمال کا اہتمام کریں اس لیے کہ ہم میں کے ہر شخص کو اس پل پر سے گزرنا ہے ہم میں سے ہر شخص کے لیے وہ معاملہ پیش آنے والا ہے کہ اس کا گزر وہاں پر ہو اور وہ نور کا وہاں پر محتاج ہوگا تو جو چیزیں قیامت کے دن اس میدان میں نور کا سبب بنے گی ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب جو فعلا نور ہے جو برہان ہے جو دلیل ہے اس کتاب کی تلاوت کا اہتمام اور خصوصاً تدبر کے ساتھ غور فکر کے ساتھ سچی نیت سے اور بڑے اہتمام سے اور پابندی کے ساتھ ان تمام امور کا لحاظ رکھتا ہے یعنی اہتمام سے پڑھتا ہے پابندی سے پڑھتا ہے تدبر کے ساتھ پڑھتا ہے اگر کوئی انسان سوچ سوچ کر کے پڑھتا ہے تو یہ کتاب الہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے قیامت کے دن اس کے لیے نور کا سبب بنے گی اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے یا ایہا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا اے لوگو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے برہان اور دلیل آ چکی ہے وانزلنا الیکم نورا مبینا اور ہم نے تمہارے لیے ایک واضح اور کھلا ہوا نور عطا کیا ہے تو جو شخص اس نور سے اس دنیا میں روشنی حاصل کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی کا مقرر کیا ہوا راستہ متعین کرتا اور اس پر چلتا ہے تو یہی کتاب قیامت کے دن حشر کے میدان میں اس کے لیے ایسے نور کا سبب بنے گی جس کے لیے وہ صراط مستقیم پر گامزن ہو کر کے پل صراط کو پار کرے گا خصوصاً بعض صورتیں ایسی ہیں یا بعض آیتیں ایسی ہیں جن کا اہتمام اس چیز کے لیے یا اس نیت سے بہت اہم ہے مثال کے طور پر سب سے پہلی سورت اور سب سے اہم سورت قرآن مجید کی جو ہے وہ سورہ فاتحہ ہے اسی طریقے سے اس کے بعد کی دوسری سورت سورہ بقرہ جو قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت ہے اور بالاخص اس کے آخر کی جو آیتیں ہیں وہ اس عمل کے لیے یا اس مقصد کے لیے اگر کوئی انسان پڑھتا ہے تو اس کے لیے قیامت کے دن بڑے عظیم نور کا سبب بنے گی چنانچہ صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل تشریف لے آئے یا ایک فرشتہ تشریف لے آیا اور اس نے کہا ابشر بنورینی اوتیتہما دو نور کی خوشخبری ہے جو تمہیں دیا جا رہا ہے اور تم سے پہلے کسی نبی کو یہ دونوں نور عطا نہیں کیے گئے فاتحۃ الکتاب و خواتیم سورۃ البقرہ سورہ فاتحہ
اور سورہ بقرہ کے آخر کی جو دو آیتیں ہیں، یہ عظیم نور ہے جو تمہیں دیا گیا ہے۔ ان دونوں سورتوں میں سے جو آیت بھی تم تلاوت کرو گے اور اس میں اللہ تعالیٰ سے جس چیز کا بھی سوال کرو گے، اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرے گا۔ علماء کہتے ہیں جو شخص ان دونوں چیزیں یعنی سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ کے آخری آیتوں کا پڑھنے کا اہتمام کرے گا، توجہ سے پڑھے گا، تو یہ اس کے لیے آگے آگے چلنے والا نور بنے گی، اور جو شخص انہیں پڑھے گا ان میں غور و فکر اور تدبر سے کام لے گا، یہ دونوں صورتیں اس کے لیے ہدایت کا سامان بنے گی۔ اسی لیے ایک صورت جو سورہ کہف ہے، اور یہ صورت ہر جمعہ کو ہمارے اور آپ کے لیے اس کا پڑھنا مسنون قرار دیا گیا ہے، اس سے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جسے امام حاکم رحمہ اللہ اپنی مستدرک حاکم میں حضرت ابو سعید خدری سے نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من قرأ سورۃ الکہف، جو شخص سورہ کہف کی تلاوت کرتا ہے، کما انزلت، جیسے کہ وہ نازل ہوئی ہے، ٹھہر ٹھہر کے پڑھتا ہے، سوچ سوچ کر کے پڑھتا ہے، تو کانت لہو نورا یوم القیامہ، اسے اللہ تبارک و تعالی نور دے گا قیامت کے دن، اور یہ نور کوئی معمولی نہیں ہوگا، اس نور کی مثال اتنی ہوگی یا اس نور کی مسافت اتنی ہوگی یا اتنی دور تک اسے نور عطا کیا جائے گا جو مسافت یہاں سے لے کر کے مکہ یعنی مدینہ منورہ سے لے کر کے مکہ مکرمہ تک ہے۔ اسی طریقے سے ایک وہ چیز جو بندے کے لیے نور کا سبب بننے والی ہے، وہ اللہ تبارک و تعالی کے دین کی خدمت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے جہاد ہے، زبان سے جہاد ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے اپنے قلم سے جہاد ہے، اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے اپنے ہاتھ سے جہاد ہے۔ تو جو کوئی شخص یہ کام کرے گا تو یہ عمل بھی اللہ تعالیٰ کے یہاں قیامت کے دن نور کا سبب بنے گا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ تعالیٰ کے راستے میں ایک تیر پھینکتا ہے، ایک تیر اللہ کے راستے میں پھینکتا ہے، وہ تیر پہنچے یا نہ پہنچے، راستے میں رہ جائے یا کہیں بھی رہ جائے، تو ہر حالت میں اللہ تبارک و تعالی اسے نور عطا کرے گا۔ اسی طریقے سے سب سے آخری چیز اور سب سے آسان چیز، بلکہ سب سے اہم چیز اور سب سے آسان چیز جو نور کا سبب بننے والی ہے، وہ کیا ہے؟ دعا ہے۔ یعنی ہم دعا کرتے رہے کہ اللہ تبارک قیامت کے دن ہمیں نور عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں روشنی عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں ایسا نور دے کہ اس نور کی روشنی میں چل کر کے ہم پل صراط کو پار کریں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روز آنا جب تہجد سے فارغ ہوتے اور مسجد کے لیے جانے لگتے، تو جیسا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، آپ یہ پڑھا کرتے تھے، اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی بصری نورا وفی سمعی نورا وعن یمینی نورا وعن یساری نورا وفوقی نورا وتحتی نورا وامامی نورا واجعل لی نورا، بعض کتابوں میں ہے واجعل لی یوم القیامت نورا، اے اللہ تبارک و تعالی ہمارے دل میں روش نور عطا فرما، ہمارے آنکھوں میں نور عطا فرما، ہمارے کان میں نور عطا فرما، ہمارے سامنے نور عطا فرما، ہمارے دائیں نور عطا فرما، ہمارے بائیں نور عطا فرما، ہمارے اوپر نور عطا فرما، ہمارے نیچے نور عطا فرما، واجعل لی یوم القیامت نورا، اور اے میرے رب قیامت کے دن مجھے نور عطا فرما۔ یہ وہ اعمال ہیں جو ہمارے لیے قیامت کے دن نور کا سبب بنیں گے، اسی نور کی روشنی میں چل کر کے لوگ پل صراط تک پہنچیں گے۔ یہاں پر رک کر کے میں آپ کے سامنے یہ بات واضح کرتا چلوں کہ اب یہ جو مرحلہ آ رہا ہے اس سے پہلے کے تمام مراحل سے سخت ہوگا، اور یہ مرحلہ نہایت ہی خطرناک مرحلہ ہوگا، بلکہ بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ اس مرحلے سے پار کرنے والے لوگ کم سے کم تر ہوں گے۔ یہی وجہ ہے کہ کتنے صحابہ ہیں جن کی نیت کو اس منظر نے حرام کر دیا تھا، کتنے صحابہ ہیں
کتنے صالحین ہیں کہ اس منظر کو یاد کر کے کہ کس طریقے سے پل صراط پر پار کریں گے، ان لوگوں نے کتنی ایسی چیزوں سے اپنے آپ کو محروم رکھا تھا جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے جائز قرار دیا تھا۔ تو عرض کرنے کا مقصد، یہ مرحلہ بڑا سخت ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے، جسے امام طبرانی رحمہ اللہ اپنی کتاب معجم طبرانی کبیر اور صغیر میں حضرت عبداللہ ابن عمر سے نقل کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یدخل من اہل القبلۃ النار، اہل قبلہ میں سے جہنم میں لوگ داخل ہوں گے، یعنی مسلمانوں میں سے۔ اور یہ مرحلہ کب داخل ہونے کا ہوگا؟ اسی پل صراط پر سے دائیں اور بائیں گرنے کا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم میں سے ہر شخص کو، ہر سننے والے کو اللہ تعالی اس منظر میں اس کی مدد فرمائے اور وہاں گرنے سے محفوظ رکھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یدخل من اہل القبلۃ النار من لا یحصی عددہم الا اللہ، اس اہل قبلہ میں سے اس آگ کے اندر اتنے لوگ گریں گے، اتنے لوگ گریں گے کہ ان کی عدد تعداد کا شمار اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور وجہ سے نہیں ہے۔ کیوں؟ ان کا گناہ کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، بما عصوا اللہ واجترؤوا علی معصیۃ اللہ وخالفوا اطاعتہ۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تین ان کی کوتاہیاں ہوگی، اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی کے کام پر جرأت ہوگی، اور اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت کے اندر کوتاہی ہوگی۔ یہ تین چیزیں جو ہوگی جو انہیں جہنم میں لے جائیں گی۔ ایک اور حدیث امام ابن کثیر رحمہ اللہ اس حدیث کو قوی قرار دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الصراط کحد الشارع او کحد السیف عافانا اللہ وایاکم، یہ پل رکھا جائے گا وہ بال کی طرح باریک ہوگا یا تلوار کی دھار سے بھی زیادہ تیز ہوگا۔ وَأَنَّ الْمَلَائِكَةَ يَنْجَوْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ، اور اللہ تعالیٰ کے فرشتے کچھ ہوں گے جو بعض مؤمنین کو اور بعض مؤمنات کا ہاتھ پکڑ کر کے وہاں سے پار کریں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مزید فرمایا، حضرت جبرائیل میرا ہاتھ پکڑے ہوں گے۔ اس موقف کی سختی کا میرے بھائیو اندازہ لگاؤ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس پر سے گزر رہے ہوں گے تو آپ کی مدد کرنے کے لیے حضرت جبرائیل آپ کا ہاتھ پکڑے ہوں گے، آپ کے کمر پر ہاتھ لگائے ہوں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکل رہا ہوگا، یا رب سلم سلم، یا رب سلم سلم، اے اللہ تعالیٰ تو محفوظ رکھ، اے اللہ تعالیٰ تو بچا لے۔ پھر آپ نے بیان فرمایا، فالزالون والزالات یومئذ کثیر، اس دن اس پل سے پھسل کر کے گر جانے والے، اس پل سے نیچے گر جانے والے بہت زیادہ لوگ مرد اور عورت کی شکل میں ہوں گے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے یہ موقف بڑا سخت ہوگا۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں یہ پل جو رکھا جائے گا تاکہ اس موقف کی سختی کو ہمیں اور آپ کو اندازہ لگے کہ اس پل پر سے گزرنے کی کیفیت کیا ہوگی۔ سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں کہ اس پل کی کیفیت کیا ہوگی، وہ پل کیسا ہوگا۔ احادیث کا خلاصہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، ہر چیز کو آپ کے سامنے تفصیل سے نہیں رکھ سکتا۔ احادیث کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ پل بال سے زیادہ باریک ہوگا، تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہوگا، اور یہ پل اس قدر لمبا ہوگا کہ الامان الحفیظ اس کی لمبائی کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا۔ بعض علماء کا خیال ہے، جیسے حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ ہے، یہ پل 15,000 گز، یہ پل ایک دو نہیں بلکہ 15,000 گز یہ پل لمبا ہوگا، اور اس کی ایک صفت یہ ہوگی کہ اس طرح باریک ہونے کے باوجود، تیز ہونے کے باوجود اس پل کے اوپر فسلاہٹ ہوگی، پیر رکھو تو فسل جائے، اور فسلاہٹ کے باوجود
اس پل کی ایک اور صفت ہوگی، یہ پل اس کے اندر لچک پائی جائے گی، اس لیے کہ جس چیز میں لچک ہو اس کے اوپر چلنا مشکل ترین کام ہوتا ہے۔ تو اس پل کی کیفیت اور اس کی صفت حدیثوں کے اندر یہ بیان کی گئی ہے۔ ایک حدیث جو امام حاکم رحمہ اللہ کی مستدرک میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اندازہ لگائیں اس موقف کی سختی، اس موقف کی پریشانی اور اس پل کی خطرناکی، اور اس پل پر چلنا کس قدر خطرناک ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب یہ پل رکھے گا تو فرشتے اسے دیکھ کر کے کہیں گے، اے رب یہ پل اتنا لمبا ہے، اتنا باریک ہے، من یجیز علی ھذا، اے میرے رب اس پل کو کون پار کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، من اشاء من عبادی، میں اپنے بندوں میں سے جس کو چاہوں گا اس پل پر سے پار کر دوں گا۔ تو فرشتے کہیں گے، سبحانک ما عبدناک حق عبادتک، اے میرے رب تو کتنا عظیم ہے، تیرا کارنامہ کتنا بے عیب ہے، تو کتنا پاک ہے، ابھی تک ہم نے تیری عبادت کا حق ادا نہیں کیا ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد ہے میرے عزیزوں، اس پل کی یہ صفات ہیں کہ اس سے اندازہ لگائیں کہ اس پر سے گزرنا کس قدر خطرناک ہوگا۔ صرف ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو بخاری اور مسلم میں حضرت ابو سعید خدری سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، ثم یؤتى بالجسر، پھر پل لایا جائے گا، فیجعل بین ظہرانی جہنم، اور جہنم کی پشت پر اسے رکھ دیا جائے گا۔ گویا اس پل کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ کہیں زمین پر نہیں ہوگا، وہ کہیں عام فضا میں نہیں ہوگا، اس کے نیچے وہ جہنم ہوگی، اور اتنی گہری جہنم ہوگی کہ اس جہنم کے اندر اگر بڑے بڑے پہاڑ ڈال دیے جائیں تو وہ بھی اس کے اندر سما جائے۔ اس جہنم کے اوپر یہ پل رکھا جائے گا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام نے سوال کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پل کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، مدحضت مزلت، اس میں فسلن ہے، اس میں لچک ہے، علیہ خطاطیف و کلالیب و حسکت لہا شوکا، اور اس پل کے ارد گرد کیا ہیں؟ آکڑے آکس بنے ہوئے ہیں، وہ کانٹے بنے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کانٹوں کو ایسی شکل دی ہے کہ وہ سامنے سے سیدھے نہیں ہیں بلکہ وہ مڑے ہوئے ہیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ ایسے کانٹے ہیں جسے عرب کی زمین میں سعدان کہا جاتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب ہے ساتھیو، یہ پل بڑا ہی خطرناک ہوگا، اس پر سے ہر مومن کو گزرنا ہوگا، وہ مومن خواہ امت محمدیہ کے ہوں یا کسی اور امت کے ہوں۔ اب اس پل پر سے گزرنے کی کیفیت کیا ہوگی اور سب سے پہلے کون گزرے گا، اس کے بارے میں ہم آپ سے چند باتیں عرض کرتے ہیں۔ دیکھیے، سب سے پہلے اس پل پر سے امت محمدیہ کا گزر ہوگا، اس لیے کہ سب سے پہلے اسی امت کا حساب ہوگا، یہی امت سب سے پہلے پل پر سے گزرے گی اور یہی امت سب سے پہلے جنت میں جائے گی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ سب سے پہلے اس پل پر سے امت محمدیہ کے لوگ گزریں گے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نحن آخر الامم، آخر الامم، ہم لوگ امتوں میں سب سے آخری ہیں، واول من يحاسب، اور سب سے پہلے ہمارا حساب لیا جائے گا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے تمام امتیں راستہ چھوڑ دیں گی، فتمر، میری امت گزرے گی، غر المحجلین، آثار وضو سے ان کے اعضاء چمکتے ہوں گے، اور سب سے پہلے ان کا گزر اس طریقے سے پل پر سے ہوگا۔ تو عرض کرنے کا مقصد کہ سب سے پہلے امت محمدیہ اس پر سے گزرے گی، اس کے بعد دوسری امتوں کا اس پر سے گزر ہوگا۔ البتہ گزرنے کی کیفیت جو ہوگی، اس سلسلے میں لوگوں کی تین حالت ہوگی۔ ایک تو وہ لوگ ہوں گے جو بغیر کسی پریشانی کے بڑی تیزی کے ساتھ گزر جائیں گے، وہ پل اور پل کے نیچے جو آگ جل رہی ہے جس سے وہ پل تپ رہا ہوگا، انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گی۔ دوسرے وہ لوگ ہوں گے جو اس پر سے تو گزر جائیں گے، البتہ کانٹے
उन्हें चुभ रहे होंगे, आंकुश उन्हें खींचने की कोशिश कर रहे होंगे, आग उनके चेहरे को उनके जिस्म को झुलसा रही होगी, लेकिन आखिर में बिल आखिर जख्मी हो करके, परेशान हो करके, कुछ हिस्सा जिस्म का जल करके वो पुल सिरात को पार करेंगे। और तीसरे वो लोग होंगे जो उसी पुल पर से नीचे उसी जहन्नम में गिर जाएंगे। एक हदीस जो सही बुखारी और मुस्लिम में हजरत अबू सईद खुदरी से मरवी है, वो बयान फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब लोग पुल पर से गुजरेंगे तो फयमुर्रुल मुअमिनून कतरफिल ऐन, मुमिनीन सादिकीन जो होंगे वो पल झपकने के तेजी के साथ वो गुजर जाएंगे, उसके बाद जिनका गुजर होगा वो बिजली के तरीके से गुजरेंगे, उसके बाद जो गुजरेंगे वो हवा की तेजी के साथ गुजरेंगे, उसके बाद जो गुजरेंगे वो एक चिड़िया की तेजी के साथ गुजरेंगे, फिर उसके बाद जिनका गुजर होगा वो तेज घोड़ों के तरीके से उनका गुजर होगा। उस वक्त तीन किस्म के लोग होंगे, फनाजिन मुसल्लम व मखदूशुन मुरसल व मखदूशुन फी नारी जहन्नम। पहले तो वो लोग होंगे जो सलामती के साथ उस पर से गुजर जाएंगे, उनके ऊपर जहन्नम की आग का कोई असर नहीं होगा। और दूसरे लोग क्या होंगे, फमा व मखदूशुन मुरसल, उन्हें जख्म तो आएगा, उनको कांटे तो चुभेंगे, उनके जिस्म को नोचेंगे तो, लेकिन उसके बावजूद वो लोग पार हो जाएंगे। और वह मकदूस उनफी नारी जहन्नम, अल्लाह ताला हमें हर चीज़ को महफूज रखे। और कुछ लोग ऐसे होंगे जो जहन्नम में जख्मी हो करके गिर जाएंगे। इस तरीके से लोगों का गुजर होगा। अब आखिरी शख्स जिसका गुजर उस पर से होगा, उसके बारे में भी दो बातें आप सुन लें कि वो आखिरी कौन सा शख्स होगा। सबसे पहले जाहिर बात हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके पाक साथियों का गुजर होगा, उन्हीं में से 70,000 वो लोग होंगे जो बगैर हिसाब किताब के जिन्हें जहन्नम में जाना है वो पलक झपकने के मुताबिक गुजर जाएंगे। और जो लोग जख्मी हो करके गुजरते जाएंगे उनमें से आखिरी शख्स होगा। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि आखिरी शख्स जिसका गुजर वहाँ पर से होगा, वो कभी पुल पर से फिसल रहा होगा, कभी संभल रहा होगा, कभी फिसल रहा होगा, कभी संभल रहा होगा, यहाँ तक कि वो अपने घुटनों के बल चलते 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 जब पुल को पार कर लेगा तो पीछे मुड़ करके जहन्नम की तरफ देखेगा और कहेगा, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने मुझे तुझसे निजात दी है। और कहेगा, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने मुझे वो दिया है जो किसी और को नहीं दिया, मुझे वो इनायत फरमाया है जो किसी और को अल्लाह ताला ने नहीं दिया है। फिर उसके बाद वो अल्लाह तबारक व ताला से सवाल करेगा, ऐ अल्लाह तबारक व ताला, मुझे ज़रा आगे तो कर दे। बल्कि उसकी सूरत ये होगी कि जब वो निजात पा करके पुल के किनारे खड़ा होगा तो उसे एक खूबसूरत सा दरख्त, ठंडा दरख्त दिखाई देगा। वो अल्लाह तबारक व ताला से गुजारिश करेगा कि ऐ अल्लाह तबारक व ताला, मुझे उस दरख्त के करीब कर दे। अल्लाह तबारक व ताला कहेगा कि ऐ बंदे, मुझे डर है कि अगर तुझे उसके करीब कर दिया गया तो तू मजीद सवाल करेगा, कहेगा ऐ रब्बे, बस ये आखिरी मेरी तमन्ना है, मैं वहाँ पहुँच करके उसके साये में रहूँगा, उसके पानी को पीऊँगा। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला उससे कहेगा, मुझे डर है तू दोबारा सवाल करेगा, वो कहेगा ऐ रब, इसके अलावा कोई सवाल नहीं है। चुनांचे उसे वहां पर पहुंचाएगा, जब वहां पर पहुंचाएगा तो उससे खूबसूरत एक दरख्त दिखाई देगा। अल्लाह ताला से फिर तो सवाल करेगा, ऐ अल्लाह ताला, मुझे उस दरख्त तक पहुंचा दे। अल्लाह ताला फिर उससे ये कहेगा, हालांकि अल्लाह ताला जानता है कि वो सब्र नहीं कर पाएगा, अल्लाह ताला से फिर गुजारिश करेगा, वो अल्लाह ताला उसे उस दरख्त पर पहुंचा देगा। मजीद वो गुजारिश करेगा, इसलिए उसे एक और दरख्त बिल्कुल जन्नत के पास दिखाई देगा। जब वहां पर वो पहुंचेगा तो अल्लाह ताला से कहेगा, ऐ अल्लाह तबारक व ताला, मुझे इस दरख्त के नीचे पहुंचा दे। अल्लाह ताला कहेगा, तू बराबर सवाल कर रहा है और कहता है कि मैं इसके बाद कोई सवाल नहीं करूंगा, तो अल्लाह तबारक व ताला से कहेगा, ये आखिरी सवाल है, इसके बाद और कोई सवाल नहीं। लेकिन जब अल्लाह ताला वहां पर पहुंचा देगा तो उसे जन्नतियों के खिलखिलाने की, हंसने की, जन्नतियों के खुश होने की आवाज़ जब सुनाई देगी तो वो कहेगा, ऐ मेरे रब,
تو مجھے سب سے محروم لوگوں نے میں نہ کر بلکہ مجھے بھی جنت میں داخل کر دے. ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالی ہنسے گا اور کہے گا تجھے کیا چاہیے, تجھے کیا چاہیے, کیا جنت کے برابر تجھے 10 گنا چاہیے؟ تو وہ کہے گا اے اللہ تعالیٰ تو مجھ سے مذاق کرتا ہے حالانکہ تو رب العالمین ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ نہیں, میں تجھ سے مذاق نہیں کرتا, لیکن میں جو چیز چاہ لوں اس کے اوپر قادر ہوں. تو یہ آخری شخص ہوگا, اس کا جو باقی قصہ ہے اگلی مجلس میں آپ کے سامنے رکھیں گے, یہ آخری شخص ہوگا جو جہنم سے نجات پائے گا یا پل صراط پر سے اس کا گزر ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر شخص کو انہی لوگوں میں بنائے جن کا گزر پل صراط سے صحیح سالم ہو جائے. پھر بعض ایسے اعمال ہیں جو پل صراط پر سے گزرنے میں ہماری مدد کریں گے, ان کا ذکر میں اگلی مجلس میں آپ سے کرتا ہوں. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.